अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम है एक न्यू क्लास में जिसमें आज हम सीखने जा रहे हैं कि इंटरव्यू में हम अपना इंट्रोडक्शन किस तरह से देंगे या कोई भी ऐसी फॉर्मल पार्टी होती है जहां आपको अपने इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत हो तो वहां आप किस तरह से अपना इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। तो इसमें तमाम वो स्टेप्स बताए गए हैं। अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो आप बग़ैर अटके बग़ैर झिझके अपना इंटरव्यू बहुत अच्छा दे सकते हैं, अपनी ज़ात को आप इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो हमारे साथ रहिएगा, ये क्लास बहुत हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। सबसे पहले है हाउ टू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने पहले ही यहाँ आपके लिए पॉइंट आउट कर दिए हैं। 11 पॉइंट्स हैं इसमें, ताकि आपको पता चल जाए कि अब नेक्स्ट हम कौन कौन से पॉइंट सीखने जा रहे हैं। तो इसमें हम सबसे पहले सीखेंगे कि बिफ़ोर इंटरव्यू, अगर आप टीचिंग की जॉब के लिए जा रहे हैं, अगर आप किसी ऑफ़िस में जॉब के लिए जा रहे हैं, तो आपको बिफ़ोर इंटरव्यू भी रिसेप्शन पे जाके कुछ ना कुछ बात करनी होती है। तो आपको वहाँ भी इंग्लिश ही बोलनी है। तो वहाँ हम किस तरह से थोड़ी सी सेंटेंसेस में अपनी बात पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आई एम ज़ैनब, आई हैव एन इंटरव्यू फॉर द टीचर जॉब। फिर आगे से वो आपको बता देंगी कि आपका इंटरव्यू कब है, या आप थोड़ा वेट कर लें। तो फिर नेक्स्ट हमारा प्रोसेस स्टार्ट होगा। जी, तो फर्स्ट स्टेप है, जैसे ही आप इंटरव्यू के रूम में एंटर होंगे, आप उनको सबसे पहले ग्रीटिंग्स पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम या हेलो, गुड मॉर्निंग सर, गुड नून मैडम, गुड आफ्टरनून सर। इस तरह आप उनको ग्रीटिंग्स पेश करेंगे टाइम के अकॉर्डिंग। अगर सुबह होगी तो गुड मॉर्निंग, अगर दोपहर थोड़े 12 बजे का टाइम होगा तो आप गुड नून। नेक्स्ट है इसमें थैंक देम। Thank them. First of all, thank you very much for giving me the opportunity to introduce myself in front of you. इसमें सबसे पहले आपने थैंक यू करना है कि आपने मुझे अपॉर्चुनिटी दी है कि मैं अपनी सेल्फ़ को इंट्रोड्यूस करूँ आप लोगों के सामने। तो सबसे पहले आपने इसका थैंक यू करना है, और इस इंट्रोडक्शन को आपने अपनी लैंग्वेज की तरह बोलना है, ना कि रटे रटाई जुमलों की तरह। जिस तरह हमारी लैंग्वेज में फ़्लो होता है, अप्स एंड डाउन्स होते हैं, उसी तरह हम इंग्लिश लैंग्वेज को भी अदा करते हैं। इसी तरह आप इस सेंटेंस को भी ऐसे ही अदा करेंगे। और नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है नेम। आपने नेम बताना है, अपना फुल नेम बताना है। जैसे अगर मेरा नाम ज़ैनब है फुल नेम, तो मैंने सिर्फ बताना है आई एम ज़ैनब। आपका जो भी नाम है आप वो बताएंगे, या फिर इसकी जगह आप दूसरी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, माय नेम इज़ ज़ैनब। तो इस तरह आप अपना फुल नेम बताएंगे। अगर आप फादर नेम या हस्बैंड नेम उसके साथ लगाना चाहें तो आप ज़रूर ऐड करें उसे। नेक्स्ट है हमारे पास प्लेस। आपने उन्हें प्लेस अपनी बतानी है कि आई एम फ्रॉम इस्लामाबाद, या फिर इसकी जगह आप ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं, आई बिलोंग टू इस्लामाबाद। या फिर थर्ड ये है कि आई हेल फ्रॉम इस्लामाबाद बट करंटली लिविंग इन लाहौर। ये उस सिचुएशन में बोलना है कि अगर आप कहीं और पैदा हुए हैं और अगर अब आप किसी और सिटी में रह रहे हैं, तो आप इसको किस तरह बोलेंगे, आई हेल फ्रॉम इस्लामाबाद बट करंटली लिविंग इन लाहौर। और प्लेस में आपने हमेशा अपनी बर्थ प्लेस ही बतानी होती है कि आई एम फ्रॉम इस्लामाबाद, आई बिलोंग टू लाहौर, आई बिलोंग टू पेशावर। इस तरह जो भी आपकी बर्थ प्लेस है आप उसको ऐड कर सकते हैं यहाँ। तो नेम के बाद आपने यहाँ अपनी उन्हें प्लेस बता दी कि जहाँ आप रहते हैं। और नेक्स्ट है हमारे पास योर जॉब। जो भी आप काम करते हैं, जैसे आई एम अ स्टूडेंट, आई एम अ टीचर, आई एम अ हाउस वाइफ। और अगर आप कोई जॉब नहीं करते और अभी रिसेंटली आपने अपनी क्वालिफ़िकेशन कंप्लीट की है, तो आप उन्हें ये भी कह सकते हैं कि आई एम अ फ्रेशनर, कि मैं अभी फ़्रेश हूँ, क्योंकि आपकी क्वालिफ़िकेशन डाटा उनके सामने होगा। बस आप उन्हें बताएंगे कि मैंने कोई भी जॉब नहीं की, तो इसलिए आप उनको ये बता देंगे कि आई एम अ फ्रेशनर,
آئی ایم اے اسٹوڈنٹ, آئی ایم اے ٹیچر, آئی ایم اے ڈاکٹر, جو بھی آپ کی جاب ہے. تو اس جگہ آپ جاب کا بتائیں گے اور نیکسٹ آپ بتائیں گے اپنی پرسنالٹی کے بارے میں. یہ بھی ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہوتا ہے جو کہ آپ نے انہیں اپنی ذات کے بارے میں بتانا ہوتا ہے کہ آپ کس طرح کے ہیں. جیسے یہاں ہے آئی ایم انٹروورٹ اینڈ ہارڈ ورکنگ پرسن. اندرون بین جو لوگ ہوتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے آئی ایم ایکسٹروورٹ, جو ایکسپریس کرتے ہیں اپنی فیلنگس کو, اینڈ گول اورینٹیڈ پرسن. اس طرح جو بھی آپ میں جس طرح کی آپ کی پرسنالٹی ہے اسے سرچ کریں کہ آپ میں کس طرح کی پرسنالٹی کے ٹریٹس ہیں, تو آپ اس کو اس جگہ ایڈ کریں گے. اس کے بعد تو کوالیفیکیشن میں آپ وہ بتائیں گے جو آپ نے کوالیفیکیشن, جو تعلیم حاصل کی ہے, جس میں آپ کو ڈگری ملی ہے لاسٹ, اس کے بارے میں یہاں آپ ان کو بتائیں گے کہ آئی ہیو اے ماسٹرز ڈگری ان انگلش فرام BZU ملتان. انگلش کی جگہ آپ اپنا سبجیکٹ یوز کریں گے, جو بھی ہے آپ جس آپ نے سبجیکٹ میں ماسٹرز ڈگری حاصل کی ہے وہ, اور BZU کی جگہ جو آپ کی یونیورسٹی ہے اس کو کریں گے آپ. اور نیچے ہے آئی ہیو ڈن 1 year کمپیوٹر کورس, کہ میرے پاس 1 year کمپیوٹر کورس کا بھی ایکسپیرینس ہے. یہ آگے ہے اسکل اینڈ ایکسپیرئنس. اس میں ہم بتائیں گے آئی ہیو 2 years ایکسپیرئنس ان ٹیچنگ. اگر آپ پریویس کوئی بھی ایکسپیرئنس رکھتے ہیں, آپ نے کہیں جاب کی ہے, آپ کسی بھی جگہ جاب کرتے تھے, تو آپ اس کے بارے میں بتائیں گے. اور اگر آپ نے کہیں بھی جاب نہیں کی, کوئی ایکسپیرئنس نہیں ہے, تو آپ کہیں گے آئی ایم اے فریشنر, کہ میں ابھی فریش ہوں, میں نے کوئی جاب نہیں کی. یا پھر اس کی جگہ آپ یہ یوز کر سکتے ہیں آئی ہیو بین ورکنگ فار 3 years ایٹ ہائی اسکول ایز اے انگلش ٹیچر. یہ اس جگہ آپ یوز کریں گے کہ آپ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے پریویس جاب اپنی کہاں کی ہے, کتنے ایئرس کی ہے, تو اس کے بارے میں, اور کس جاب پہ آپ تھے. جیسے یہاں بتایا گیا ہے کہ انگلش ٹیچر کی جاب پہ وہ ایک ہائی اسکول میں جاب کرتے رہے. تو نیکسٹ ہے فیملی. ایک چھوٹی سی لائن ہوتی ہے جو کہ آپ نے لازمی انہیں بتانا ہوتا ہے آئی لیو ان جوائنٹ فیملی اینڈ دیئر آر 12 پیپل ان مائی فیملی. اگر آپ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں تو اس طرح سے آپ کہیں گے, اور جتنے آپ کے فرد ہیں, گھر کے افراد ہیں, آپ انہیں ایڈ کر لیں گے. اور اگر آپ جوائنٹ فیملی میں نہیں رہتے تو پھر آپ کہیں گے آئی لیو ان نیوکلیر فیملی. چلیے نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے ہابیز اور انٹرسٹ, جو بھی آپ کی ہوتی ہیں اس کے بارے میں آپ نے ان کو لازمی بتانا ہوتا ہے. اس میں ہے مائی ہابی از پلینگ فٹ بال, یا جو بھی آپ کی ہابی ہے, واچنگ ٹی وی, واچنگ موویز, کوکنگ یا گارڈننگ, ریڈنگ بکس, ٹریولنگ, جو بھی آپ کی ہابی ہے آپ اسے ایڈ کریں گے جو آپ کا فیوریٹ کام ہے. یا پھر اس کی جگہ آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں آئی لائک یا آئی لو کوکنگ. یا پھر کہہ سکتے ہیں آپ تھرڈ والا آئی ایم واچنگ ٹی وی فار فن. فار فن بھی یوز ہوتا ہے آپ کے ایکسٹرا ٹائم میں ہابی کی جگہ. ایک یہ ایڈوانس ٹائپ لگتی ہے, تو اس جگہ آپ اگر ہابی نہیں کہنا چاہ رہے تو آپ کہیں آئی ایم واچنگ ٹی وی فار فن. اچھا, اینڈ یور آنسر پہ آپ انہیں بتائیں گے کہ دیٹس آل اباؤٹ می, تھینک یو سو مچ سر. اینڈ یور آنسر میں جب آپ اپنا کمپلیٹ انٹروڈکشن, جس میں آپ اپنا نیم, پلیس, ایجوکیشن, فیملی, ایکسپیرئنس, کوالیفیکیشن سب کچھ بتا چکے ہیں, تو آپ لاسٹ میں یہ لائن ایڈ کریں گے کہ دیٹس آل اباؤٹ می, تھینک یو سو مچ سر. یا پھر اسے پہلے بھی آپ بول سکتے ہیں. اوور ویو میں اب دیکھتے ہیں کہ ہماری پوری یہ انٹروڈکشن کی جو ایک ہے ڈیٹیل وہ کس طرح سے آئی ہے. اور میں آپ کے سامنے سے بتاتی ہوں کہ یہ کس طرح سے ہم اسے بول سکتے ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ سر. فرسٹ آف آل thank you so much for giving me the opportunity to introduce myself. My name is Zainab. I hail from Islamabad but currently live in Lahore. I am teacher. Well, I am very hardworking but introvert person.
I have master's degree in English from BZU Multan. I have been working for 3 years at high school as an English teacher. I live in joint family and there are 12 people in my family. I'm watching TV for fun and that's all about me. Thank you so much, sir. تو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اس میں آپ نے اس طرح سے انہیں بتانا ہے کہ آپ نے کوئی رٹی ہوئی بات نہیں ہے، آپ اپنی بات کر رہے ہیں، جیسے کہ ایک لینگویج میں آپ اپنے بارے میں کسی کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ جیسے السلام علیکم سر، گڈ مارننگ سر. اس کے بعد جیسے ہی وہ کہیں گے کہ انٹروڈیوس یور سیلف، تو آپ پھر بتائیں گے ان کو کوئی فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ فار گیونگ می دا اپرچونیٹی ٹو انٹروڈیوس مائی سیلف. مائی نیم از زینب. I hail from Islamabad but currently live in Lahore. I am a teacher. Well, I am a very hardworking but introvert person. Sir, I have master's degree in English from BZU Multan. I have been working for 3 years at high school as an English teacher. I live in joint family and there are 12 people in my family, mashallah. I am watching TV for fun and sometimes cooking and gardening. That's all about me. Thank you so much, sir. اس طرح سے آپ اپنی کمپلیٹ انٹروڈکشن ہر جگہ کے لیے تیار کر سکتے ہیں. ہوپ فلی یہ ویڈیو آپ کی بہت زیادہ ہیلپ کرے گی آپ کے انٹرویو اور کہیں بھی آپ کو جہاں انٹروڈیوس کروانی ہو اپنی سیلف اس کے لیے. تو آگے ایسے ہی ہمارے ساتھ بنے رہیے گا اس چینل پہ، اور اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ کسی بہت ہی اچھی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.